अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, कुछ टॉप स्टोरीज हैं इस वक्त की, इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे सानिया मुरीद के एक कलंक का टीका है, यह कहना है एहसान अली आरिफ साहब का, और उन्होंने मस्जिद रहमतुल आलमीन के हवाले से भी बात की है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके अलावा मशहूर एंकर पर्सन मुबशर लुकमान ने भी कुछ बातें की तहरीक लबैक के हक में, और शेर अफजल मरवत साहब ने भी तहरीक लबैक के हक में कुछ बातें की हैं, इनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपको सारी बातें समझ आ सकें। कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, एहसान अली आरिफ जो कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के वकील हैं, और जितने भी शोहदा के, जख्मियों के और कायदीन के और कारकुनान के केस थे, सब यही देख रहे थे। डेड बॉडीज के केस भी यही देख रहे थे, मस्जिद रहमतुल आलमीन का केस भी यही देख रहे थे। आज उन्होंने सानिया मुरीद के को एक कलंक का टीका करार दे दिया है। एहसान अली आरिफ ने अपने एक वीडियो बयान में बताया है कि सानिया मुरीद के एक ऐसा कलंक का टीका है जो सदियों तक बुलाया न जाएगा, और इससे उठने वाली टीसें अपनों की हो या बेगानों की, वो उठती रहेंगी। मजीद उनका कहना था, सानिया मुरीद के जुल्म व सितम के हिसाब से, रियासती जबर के एतबार से, ताकत के बेजा इस्तेमाल से, और रियासती कुव्वत के इजहार से, और कैजुअलिटी के एतबार से, और लोगों को तहस व नहस के एतबार से, शाराए आम पर खून की नदियां बहाने के एतबार से, इंसानियत की तजलील के एतबार से, और इंसानियत सोस मजालिम के बाद शहीद हो जाने वाले लोगों की डेड बॉडियां छीनने के एतबार से, और जान की बाजी हार जाने वाले लोगों और डेड बॉडियों के छुपाने के एतबार से सदियों तक याद रखा जाएगा। ये वो वाकयात थे जिनका इन्होंने जिक्र किया है। ये सब सानिया मुरीद के दौरान हुए थे, जिनका उन्होंने तस्करा किया है कि आखिर में उन्होंने डेड बॉडियां भी लोगों की छीन ली थी, और डेड बॉडियां ले जाने वाली 2 सैयद सादियों को भी इन्होंने हिरासत में रखा और तशद्दुद किया इतना कि उनमें से एक सैयद दादी का हमल भी ज़ाया हो गया था। ये सारी बातें उन्होंने याद करवाई हैं, दोहराई हैं आज, और आने वाले दौर में मुहक्किकीन इस पर तहकीक भी करेंगे और इस वाक़े को सियाह बाब के दौर पर याद रखेंगे। ये तो हम हमेशा यही करते हैं कि मुस्लिम लीग का जो नून का दौर है, मरियम नवाज का जो दौर है, ये स्याह दौर के तौर पर रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा, और फ़लस्तीन मार्च करने वाली पार्टी के ऊपर जुल्म करने के हवाले से भी ये अपनी नौयत का पहला वाक़या है जो कि मुसलमान मुल्क में हुआ है। ये भी रहती दुनिया तक एक मिसाल बन जाएगा, और आने वाले लोग अपनी नस्लों को बताएंगे कि पाकिस्तान में एक मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी और मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब की थी। इसमें फ़लस्तीन के हक में मार्च करने वालों पर बेजा और बेदरेग ताकत का इस्तेमाल किया गया था। ये लोग अपनी नस्लों को जरूर बताएंगे। मजीद उनका कहना था कि 90 दिन गुजरने के बावजूद भी हालात में कोई तब्दीली नहीं आई, और हिलू बहानों से उशाकान मुस्तफ़ा पर जमीन तंग की जा रही है और इनके कारोबार तबाह बर्बाद किए जा रहे हैं। मौजूदा हालात में हक बयान करना जान को मुश्किल में डालने के मुतरादिफ है, मगर इसके बावजूद भी हम हक पर खड़े हैं और हक बात कर रहे हैं।
بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے، احسان علی عارف صاحب کی جرت کو لاکھوں سلام، کیونکہ انہوں نے جس طرح تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں کی آواز اٹھائی ہے اور ان کے کیسز لڑے ہیں، کورٹوں میں پیش ہوئے ہیں، اس کے باوجود کہ ریاست تحریک لبیک کے مقابلے میں کھڑی ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر مظلوموں کا ساتھ دیا اور مظلوموں کے کیس لڑے، شہداء کے کیس لڑے، اسیران کے کیس لڑے اور مسنگ پرسن کے کیس لڑے۔ ہر کیس میں وہ صف اول پہ کھڑے رہے اور مظلوموں کی آواز بنے رہے اور تحریک لبیک کی آواز بنے رہے۔ لاکھوں سلام ہو احسان علی عارف صاحب آپ کی جرت، ہمت اور بہادری پر۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ مسجد رحمت العالمین کے حوالے سے جو ہمارے کیس چل رہے تھے وہ اسٹل اسی طرح چل رہے ہیں اور کوئی خاص پیش رفت نہیں ہو رہی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ 6 دسمبر کو ہم نے توہین عدالت کا جو ہے وہ اس کی پٹیشن دائر کر دی ہے سیکریٹری پنجاب جاوید قاضی کے خلاف، اور جاوید قاضی کو توہین عدالت کا نوٹس بھی ہم نے جاری کروا دیا ہے اور انہوں نے عدالت میں وہ پیش بھی ہوئے۔ عدالت نے ان کو مزید 4 ہفتے کی مہلت دی ہے کہ تازہ ترین صورتحال مسجد رحمت العالمین کے حوالے سے لا اینڈ آرڈرز کی جو سچویشن ہے اس کے حوالے سے آپ ہمیں بتائیں۔ واضح رہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ جیسا کہ انہوں نے حکومت کی طرف سے کافی ایسے ثبوت پیش کیے گئے مسجد رحمت العالمین کے حوالے سے اور انہوں نے موقف اختیار کیا حکومت نے کہ یہ مسجد رحمت العالمین جو ہے یہ لانچنگ پیڈ کے طور پر استعمال ہوتی ہے، اس لیے اس کو نہیں کھلنا چاہیے، جس میں انہوں نے ثبوت بھی پیش کیے اور پرانی کچھ تصاویریں تھی، پرانی ویڈیوز بھی وہ بھی پیش کی۔ اس لیے تھوڑی سی مشکلات ضرور ہو رہی ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم مسجد رحمت العالمین کھلوا کر ہی دم لیں گے۔ جب تک مسجد رحمت العالمین نہیں کھلے گی ہم سکون سے چین سے نہیں بیٹھیں گے، یہ کہنا تھا ایڈوکیٹ احسان علی عارف صاحب کا۔ میں اس کی جرت کو سلام پیش کرتا ہوں، واقعی دلیر بندے ہیں اور سچے مسلمان اور مومن بندے ہیں جو کہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ناظرین اگلی بات کرتے ہیں مشہور اینکر پرسن مبشر لقمان کا تحریک لبیک کے ٹاپ ٹرینڈ پر تبصرہ۔ مبشر لقمان صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، بہت بڑی شخصیت ہے، بہت بڑا ان کا نام ہے۔ انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے، مبشر لقمان کا کہنا ہے کہ اپنے لیڈر کے حق میں مذہبی جماعت کا ٹرینڈ پنجاب حکومت کے اندازے غلط ثابت کر گیا ہے۔ بالکل جو ٹرینڈ تحریک لبیک پاکستان کے مرکز نے چلایا تھا اس پر ابھی کچھ دیر پہلے سننے میں یہی آ رہا تھا کہ 15 لاکھ ٹویٹس ہو چکے ہیں، جو کہ سیکنڈ نمبر پہ آ رہے ہیں اس ٹائم پر۔ پہلے نمبر پر تحریک انصاف کا ٹاپ ٹرینڈ ہے اور دوسرے نمبر پر تحریک لبیک پاکستان کا یہ ٹاپ ٹرینڈ چل رہا ہے سوشل میڈیا پر، سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر۔ تو مبشر لقمان نے بتا دیا ہے کہ حکومت پنجاب کے سارے اندازے تحریک لبیک پاکستان نے غلط ثابت کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین شیر افضل مروت جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے MNA بھی ہیں، انہوں نے بھی تحریک لبیک کا جو ٹاپ ٹرینڈ ہے اس کے حوالے سے ایک بیان جاری کیا ہے، آپ میری اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ مرید کے میں اتنے ظلم و بربریت کے باوجود جس طرح مذہبی جماعت نے سوشل میڈیا پر اپنی آواز اٹھائی قابل تحسین ہے۔ یعنی کہ جو تحریک لبیک کا ٹاپ ٹرینڈ رہا ہے سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پر، تمام جتنے بھی آزاد لوگ ہیں وہ اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور وہ اس کی تعریف کر رہے ہیں۔ جس طرح پہلے لوگ تعریفیں کرتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا ہے وہ بہت مضبوط ہے، لیکن اب اس ٹائم پر جو دوسرے نمبر پر سوشل میڈیا مضبوط دکھایا گیا ہے وہ پاکستان تحریک لبیک پاکستان کا ہے، جس نے محض 24 گھنٹے کے اندر یعنی کہ 1.5 ملین
ٹویٹس کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ بھی موجود ہیں۔ جتنا مرضی آپ ظلم اور جبر کر لو لیکن ہم میدان میں موجود ہیں۔ انہوں نے اپنی موجودگی دکھا دی ہے اور حکومت کو بتا دی ہے۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔